तो मैं हूं प्रोफेसर सईद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल STV। आपकी जेब में इस वक्त कितने पैसे हैं और ये पैसे आपने कहां से लिए हैं और ये पैसे कितनी देर तक आपकी पॉकेट में रहेंगे। आप कभी गौर करें कि ये जो पैसे, दौलत, करेंसी आपकी पॉकेट में होती है, इसकी इब्तिदा कहां से हुई। दोस्तों, करेंसी जो है ये कोई डिवाइन इंटरवेंशन के ज़रिए नहीं बनी। ये प्योरली ह्यूमन थॉट का नतीजा थी जिसको इंसान ने आहिस्ता आहिस्ता डेवलप किया। तो आज की वीडियो में मैं आपको करेंसी की हिस्ट्री और इसके एडवांटेजेस ही बताने की कोशिश करूँगा। जब इंसान तारीख़ के कदीम तरीन दौर में रहता था तो एग्रीकल्चरल रेवोल्यूशन के बाद इंसान ने चीज़ों का तबादला बार्टर ट्रेड के ज़रिए करना शुरू किया और फिर आहिस्ता आहिस्ता बार्टर ट्रेड में आसानियाँ पैदा करने के लिए समंदरी शेल्स, जिन्हें हम कॉवरी शेल्स कहते हैं, उनका इस्तेमाल किया गया। तो 3000 BC में कॉवरी शेल्स को रिप्लेस किया बार्ले मनी ने, यानी बार्ले करेंसी ने, यानी जौ के दाने जो हैं उनको करेंसी के तौर पर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। और जो इसका एक यूनिट होता था, यानी एक बाउल सा समझ लें, जिसमें बार्ले के दाने या बार्ले ग्रेन्स डालकर उसकी मेजरमेंट की जाती थी, उसको एक सिला कहा जाता था, 1 सिला। उसके बाद तकरीबन 2500 BC में इंसान ने सिल्वर शैकल्स का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। ये सिल्वर शैकल्स कोई ख़ास करेंसी नहीं थी, बल्कि ये भी सिल्वर के छोटे छोटे पीसीस थे जिनके ऊपर कोई ना तहरीर थी ना किसी की तस्वीर थी। और ये जो एक सिल्वर सिला होता था ये 8.33 ग्राम्स बार्ले के बराबर होता था। ये जो शैकल की करेंसी है, ये सबसे पहले मेसोपोटामिया की सिविलाइजेशन में एक बादशाह था जिसका नाम था हम्मुराबी। उसने ये सिल्वर शैकल्स का इस्तेमाल किया और उसने अपनी सल्तनत के अंदर मुख्तलिफ़ जराइम की जो सज़ाएँ हैं वो भी सिल्वर शैकल्स में उनका जुर्माना पे करने की हदायत की होती थी। उसके बाद तकरीबन 770 BC में चाइना ने गोल्ड कॉइन्स जो हैं वो बनाने शुरू कर दिए और 600 BC में सबसे पहला ऑथेंटिक कॉइन जो है वो बनाया गया और ये लिडियन किंग था जिसका नाम था अलियाटीस। अलियाटी एक लिडियन किंग था। उसने सबसे पहले जो सिक्का बनाया उसे दुनिया में सबसे पहला और सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे प्योरीफाइड कॉइन कहा जाता है और उसका नाम था स्टार्टर। ये जो यानी लिडियन किंग ने जो सिक्का बनाया उसका नाम था स्टार्टर और ये जिस धात से बना होता था उस धात का नाम था इलेक्ट्रम। और ये जो इलेक्ट्रम है ये सिल्वर और एक दो दूसरी धातों का एक कुदरती एलॉय था। तो ये धातों के सिक्के जो हैं या कॉइन जो हैं वो कई सदियों तक चलते रहे। उसके बाद जो नेक्स्ट डेवलपमेंट हुई वो ये हुई कि तारीख़ में करेंसी नोट्स का इजरा कब हुआ। तो अगर हम तारीख़ पर नज़र दौड़ाएं तो हमें ये पता चलता है कि 1260 AD में सबसे पहले करेंसी नोट्स बनाए गए, यानी पेपर करेंसी का आगाज़ 1260 में हुआ। उसके बाद वक्त आगे बढ़ता गया और 2009 में पेपर करेंसी की बजाय अब बिटकॉइंस भी उनका भी इंट्रोडक्शन हो चुका है। अगर हम स्पेसिफ़िकली हिंदुस्तान की तारीख़ का जायज़ा लें तो 340 से लेकर 290 BC तक यहाँ पर चंद्रगुप्ता मौर्य ने हुकूमत की है और उसने भी एक करेंसी जो है उसको मिंट किया था और जिसे संस्कृत ज़बान में रुपया रूपा का नाम दिया गया। रुपया रूपा हिंदुस्तान के इलाके में पहली करेंसी थी और संस्कृत में इसका नाम रखा गया था। बाद में मुस्लिम दौर हुकूमत में
مختلف کرنسیز، کبھی عباسی خلفاء کی کرنسی، کبھی یہاں کے جو سلاطین دہلی تھے انہوں نے اپنے نام کی کرنسی کو منٹ کیا. لیکن سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو ریفارمز کی کرنسی میں وہ شیر شاہ سوری نے کی. اور شیر شاہ سوری نے جو روپیہ بنایا اور اس کو مختلف اس کی سبسڈیز میں چینج کیا، تو وہ کرنسی کی جو ریفارمز ہیں وہ آگے مغلوں کے دور میں بھی جاری رہیں. ہندوستان میں سب سے پہلے جو کرنسی نوٹس ہیں وہ 1861 میں بنائے گئے. یہ انگریزوں کا دور تھا جب انہوں نے 1857 کی جنگ آزادی کے بعد ریلوے، ٹریک اور کئی اور دوسری ریفارمز کیں، تو انہوں نے اس موقع پر کلکتہ میں انڈین ریزرو بینک بھی قائم کیا اور 1861 میں سب سے پہلے کرنسی نوٹس ہندوستان میں بنائے گئے. تو اس طرح جب پھر آگے ہندوستان کی تقسیم ہوئی تو انڈیا، پاکستان اور سبسیکوینٹلی بنگلہ دیش نے اپنی اپنی کرنسی کا اجرا کیا. تو یہ تو مختصر تاریخ تھی کرنسی کی کہ کس طرح شیکل سے آہستہ آہستہ کوائنز منٹ ہوئے اور پھر اب جو ہیں بٹ کوائنز تک ہم استعمال کرتے ہیں. لیکن دوستو، کرنسی کا جو سب سے بڑا فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ چیزوں کا آپس میں ایکسچینج کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے. ایسی اماؤنٹس جن کو ہم اموویبل پراپرٹی کہتے ہیں، مثلا جسے ایک جگہ سے اٹھا کر ہم دوسری جگہ پر نہیں لے جا سکتے، ایسی چیزوں کو سیل آؤٹ کر کے یا خرید کے ہم کرنسی کو بآسانی ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جا سکتے ہیں. کرنسی کا دوسرا سب سے جو بڑا فائدہ ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ ایک ایسا شخص جسے آپ بالکل نہیں جانتے، جو آپ کا ہم مذہب بھی نہیں ہے، جو آپ کا ہم برادری بھی نہیں ہے، لیکن پیسے کے ساتھ آپ اس کا اعتبار بھی حاصل کر سکتے ہیں، آپ اس کا کوآپریشن بھی حاصل کر سکتے ہیں. ہم ہر روز دیکھتے ہیں کہ مزدوری کے لیے کئی ایسے لوگ جن سے ہماری کوئی جان پہچان نہیں ہوتی، جن کو ہم بالکل واقف نہیں ہوتے، وہ ہمارے کام کرنے پر آمادہ ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہمارے اور ان کے درمیان یہ معاہدہ ڈیولپ پا جاتا ہے کہ جب وہ اپنی خدمات پیش کریں گے تو ہم اس کے بدلے میں انہیں کرنسی دیں گے. تو اس طرح یہ جو کرنسی ہے یہ بالکل ایک جادوگرنی کا روپ رکھتی ہے. جس طرح جادوگرنی مختلف حلیے اور مختلف شکلیں اڈاپٹ کر لیتی ہے، اسی طرح آپ کی پاکٹ میں موجود کرنسی جو ہے یہ بھی مختلف حلیے اور مختلف شکلیں اختیار کر لیتی ہے. آپ کے پاس 5 لاکھ ہے، آپ کسی ڈاکٹر کی سروس حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپریشن کرانا چاہتے ہیں، آپ یہ کرنسی اس کو دیں، یہ کرنسی ڈاکٹر بن جائے گی اور آپ کا آپریشن کر دے گی. آپ کو گھر بنانے کی ضرورت ہے، آپ ٹھیکیدار اور مستری اور مزدوروں کو کرنسی دیں، آپ کی دی ہوئی دولت جو ہے وہ مزدوروں اور مستریوں کا رول پلے کرنا شروع کر دے گی اور آپ کا گھر تیار ہو جائے گا. آپ کو گاڑی یا موٹر بائک کی ضرورت ہے تو آپ کرنسی پیش کریں، آپ کا پیسہ ایک جادوگر کی طرح چینج ہو کر ایک موٹر بائک یا گاڑی کی شکل اختیار کر لے گا. تو یہ ایڈوانٹیجز ہیں کہ کرنسی کس طرح مختلف روپ دھار کر اور چیزیں آپ کے پاس پہنچ جاتی ہیں. اور سب سے بڑا فائدہ یہی ہے کہ کرنسی سے، دولت سے آپ ایسے لوگوں کا کوآپریشن بھی حاصل کر سکتے ہیں جنہیں آپ بالکل جانتے بھی نہیں ہوتے. تو کرنسی کے ساتھ آلموسٹ ایوری تھنگ، ایوری مٹیریل تھنگ اس کو خریدا جا سکتا ہے. لیکن بہرحال دنیا میں کئی ایسی چیزیں بھی ہیں جو دولت یا کرنسی سے نہیں خریدی جا سکتی. مثلا کسی کی محبت، مثلا ہمدردی، مثلا کسی ایسے شخص کا تعلق نبھانا یا آپ کے ساتھ چلنا بعض اوقات مشکل ہو جاتا ہے، خواہ آپ اس کو کتنے ہی پیسے دیں. تو یہ آج کی ویڈیو میں نے تھوڑا سا آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے کہ کس طرح کرنسی نے تاریخ کے مختلف ادوار میں مختلف روپ دھارے اور اب موجودہ کرنسی جو ہے وہ کس طرح ایک جادوگرنی کی طرح مختلف شکلیں اختیار کر لیتی ہے. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. تھینک یو ویری مچ.